बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफकत आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। लंदन में बैठा हुआ साबिक वज़ीर आज़म जिसको मफलूज करके रख दिया था और जिसके बारे में गुमान था कि अब उसकी सियासत ख़त्म हो गई, वो लंदन में बैठे बैठे ख़तरनाक हो गए और पकड़ा ही नहीं दे रहे, जिसको हम पंजाबी में कहते हैं हाथ नहीं आ रहे। हाथ क्यों नहीं आ रहे? वो जो भी फार्मूला उनके सामने पेश किया जाता है वो उसको उसकी फूंक निकाल के फार्मूला पेश करने वालों के हाथ में पकड़ा देते हैं। अब जो है मतलब जो मुख्तलिफ ऑप्शंस उनको दी जाती हैं और गाहे बगाहे दी जाती हैं। अब उनके जो सहाफ़ी जो उनसे मुलाकात करते हैं और करते रहते हैं वो फिर आके अहवाल बताते हैं। उनका ये कहना है कि नवाज शरीफ साहब जो हैं उनको उनका ये ख्याल है कि बहुत चर्चा है कि पाकिस्तान की जो इस्टेब्लिशमेंट है वो इमरान खान साहब से जान छुड़ाना चाहती है और जान छुड़ाने की सब वजूहात वो बयान करते हैं और वो पहुँचाई जाती हैं। वजूहात जो भी हैं बताई जाती हैं, इकॉनमी का बेड़ा गर्क और फिर ये कि हमारे काम में मुदाखलत और बेजा मुदाखलत और हमें आंखें निकाल के दिखाना, इस तरह की चीज़ें वो चल रही हैं या बताई जा रही हैं। और ये कह लें कि मुख्तलिफ़ नशिस्तों में इसका खुले आम इजहार भी होता है। तो नवाज शरीफ साहब को ये मतलब कहना है उनका कि जी के एस्टेब्लिशमेंट जो है वो मुख्तलिफ़ जिसको कहते हैं ना वास्तों के ज़रिए ये वाले पैगाम रसानी करती है और मैसेजिंग होती है कि जी के हम बहुत तंग हैं और कोई वो क्या कहते हैं तहरीक एतमाद लाने का कोई फार्मूला सेट करते हैं, ये करते हैं वो करते हैं। बैन उसी तरह जिस तरह आसफ़ी ज़रदारी साहब ने बात कही कि उनसे लोग राब्ते करते हैं और कहते हैं वो यानी फार्मूले वाले फरमाते हैं कि आए कुछ करें। तो यही मामला हर जगह पर है और यही इस वक्त सूरत हाल है। तो नवाज शरीफ साहब कहते हैं कि जी कि मैं ये समझता हूँ कि अगर उन्होंने इमरान खान साहब से जान छुड़ानी है तो उसके लिए उनको हमारी किसी भी किस्म की मदद की ज़रूरत नहीं है। वो बड़ी आसानी के साथ इमरान खान साहब से जान छुड़ा सकते हैं। और मैं ये समझता हूँ, ये एक मुलाकाती के साथ उन्होंने जो गुफ्तगू फरमाई, इसहाक डार साहब भी वहाँ पर मौजूद थे और मुज़म्मल सोहरावर्दी साहब हैं वो सहाफ़ी, उन्होंने इस पर अपना एक कॉलम भी लिखा है, बड़ा मज़े का है और वो अपनी इतलात शेयर कर रहे थे नवाज शरीफ साहब के साथ। और नवाज शरीफ साहब जो हैं वो उन बज़ाहिर जो तहरीर में भी उनके कॉलम में भी लिखा है वो समझ यही आती है कि नवाज शरीफ साहब इन में से किसी भी एक फार्मूले को बाय नहीं कर रहे। तो वो कहते हैं कि जी कि अगर तो वो तंग हैं, वो कोई तहरीक एतमाद लाना चाहते हैं तो वो बड़ी आसानी के साथ अपनी ही एक खड़ी की हुई जमात को तोड़ भी सकते हैं और उसी के अंदर से कोई अपना बंदा ला सकते हैं। क्योंकि ये मुज़म्मल सोहरावर्दी साहब की खबर थी और फिर पिछले दिनों बड़ा जिक्र भी हुआ। फिर वो जो परवेज़ खटक साहब ने वो गले पड़ गए थे इमरान खान साहब के भरी काबीना के इजलास में और इमरान खान साहब सीट छोड़ के जाने लगे थे, वो वाला मंज़र यानी उस मंज़र के बाद ये वाली बातें सामने थी कि फार्मूला ए क्या है, फार्मूला बी क्या है, फार्मूला सी क्या है। फार्मूला बी ये था कि पार्टी के अंदर से कोई बंदा खड़ा किया जाएगा और वो पार्टी का एक एन ब्लॉक जो है वो फॉरवर्ड ब्लॉक बन जाएगा और पार्टी भी बच जाएगी, सारा कुछ ठीक हो जाएगा। तो इसके ऊपर जो है ये फार्मूला भी नवाज शरीफ साहब ने बाय नहीं किया, उनका नहीं ख्याल कि इस तरह करके होगा। और वो कहते हैं कि अगर ये काम फ़र्ज़ करें कि ये काम पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट ने सोचा हुआ है तो हमें कितने नफलों का सवाब है कि उनको हम सपोर्ट करें। मतलब ये कि लोगों के ऊपर इमरान खान साहब की सूरत में जो अज़ाब मुसल्लत है वो उन्हीं की पार्टी के किसी और दूसरे लीडर के सूरत में अवाम के ऊपर मुसल्लत हो। और वो कहते हैं बुनियादी तौर पर नवाज शरीफ साहब जो हैं वो गेम वहीं पर फंसी हुई है कि नवाज शरीफ साहब जो 2-3 बुनियादी बातें कहते हैं वो उन्हीं पर कायम है और पाकिस्तान के जो फ़ैसला करने वाली कुव्वतें हैं उनका किसी न किसी वजह से वो वजह बड़ी लंबी है। मैं बयान कई दफ़ा कर चुका हूँ आपको कि वो क्यों चाहते हैं कि पार्लियामेंट जो है वो अपनी मियाद पूरी करे, अपना टन्योर पूरा करे अपना। हुकूमत अगर तब्दील होती है तो हो जाए, ये शुरू दिन से यही ख्याल है और ये पाकिस्तान के अंदर फार्मूला चलता रहा है कि पार्लियामेंट उम्र पूरी करती है और वो पार्लियामेंट को उम्र पूरी या मियाद पूरी करवाने का जो मकसद है वो ये है कि इंटरनेशनली पाकिस्तान के ऊपर फिर इल्ज़ाम आता है पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर कि ये डीप स्टेट वाला रोल प्ले करती है, ये मार धाड़ करती है, सियासी मुदाखलत करती है, पॉलिटिकल इंजीनियरिंग करती है। तो इनका ये ख्याल है बहुत से लोगों का कि शायद इस तरह जो है वो लोगों को ये शक नहीं पड़ेगा
کہ اگر اسمبلی اپنی مدت پوری کرے گی اور اسمبلی کے اندر سے اگر کوئی تبدیلی آتی ہے تو اس میں ہمارا کیا قصور ہے. تو یہ فارمولہ جو ہے یہ نواز شریف صاحب بھی نہیں قبول کرنے کو تیار. اس کے پیچھے وہ لاجک یہ دیتے ہیں کہ یار کہ جو باقی 16 ماہ بچتے ہیں پیچھے, ان میں جو اگر فرض کریں کہ پی ٹی آئی کے ہی کسی بندے کی حکومت آتی ہے تو فائدہ, مطلب عوام کو کیا فائدہ, ملک کو کیا فائدہ, قوم کو کیا فائدہ, ہمیں کیا فائدہ. اور اگر پی ڈی ایم کا یا کسی اور کا, یعنی اپوزیشن کا, متحدہ اپوزیشن میں سے کسی کا کوئی فرد جو ہے وہ گورنمنٹ بناتا ہے تحریک عدم اعتماد کامیاب ہونے کے بعد, تو پھر وہ 16 ماہ مطلب کس کھاتے میں جائے گا. یعنی کہ وہ 16 ماہ حکومت کریں گے. وہ کہتے ہیں کہ بنیادی طور پر یہ ان کا یہ خیال ہے کہ یہ برج ارینجمنٹ ہے, گیپ ارینجمنٹ ہے, یا برج ارینجمنٹ کہہ لیں وہ ہے. اور یہ جتنا کم ہو, جتنا مختصر سا ہو, یہ اتنا اچھا ہے. ان کا کہنا ہے کہ جی کہ جو اگر بالفرض پاکستان کی اپوزیشن اپنے بل بوتے کے اوپر بغیر اسٹیبلشمنٹ کے تحریک عدم اعتماد لے کے آتی ہیں اور کامیاب کرا لیتی ہیں, تو پھر وہ جو بھی حکومت بنے وہ فوری طور پر الیکشن کروائے اور فریش مینڈیٹ آئے. اور لوگ جو ہیں وہ ان کے پاس چائے سوال کیا گیا کہ جی کہ کیا دھاندلی نہیں ہو سکے گی. انہوں نے کہا جی نہیں, وہ ذرا مشکل ہوگا. سوال پھر ہوا کہ ای وی ایمز ہیں, آر ٹی ایس بیٹھے تھے, ای وی ایم. انہوں نے کہا جی کہ ان کا یہ خیال ہے, واللہ عالم بالصواب, وہ کس طرح اس کو دیکھتے ہیں, کہ وہ کہتے ہیں کہ یہ انشور ہم کروا لیں گے یا ہو جائے گا کہ جو قوتیں جو ماضی میں یہ کام کرتی رہیں وہ فردر نہ کریں. تو اب یہ ظاہر ہے کہ گارنٹیز وغیرہ ہی ہوں گی, ادروائز یہ کس طرح ممکن ہے. تو لیکن اس کے باوجود جو ہے نواز شریف صاحب کہتے ہیں کہ اگر اپوزیشن کے بل بوتے کے اوپر, اپنے بل بوتے کے اوپر اگر تحریک عدم اعتماد آتی ہے تو تب بھی 16 ماہ جو باقی ہیں اس پر گورنمنٹ کنٹینیو نہیں ہونی چاہیے, فریش مینڈیٹ آنا چاہیے. کیونکہ لوگ کنفیوز ہو جائیں گے کہ عمران خان صاحب کی گورنمنٹ خرابیوں کی ذمہ دار ہے, یا 16 ماہ والی حکومت جو ہے وہ کسی بھی پارٹی کی ہو, اپوزیشن کی ہو, جس کی بھی ہو, نون کی ہو, پیپلز پارٹی کی ہو, کسی کی بھی ہو, یا وہ ذمہ دار ہے. تو یہ لوگوں کی کنفیوژن کے خاتمے کے لیے یہ ضروری ہے. اور دوسرا یہ بھی کہ عمران خان صاحب اس صورت میں جو ہے وہ شہید بنیں گے اور خام خواہ کہیں گے کہ جی کہ یعنی ایک دوسرا وہ آرگومنٹ یہ دے رہے ہیں کہ اول تو میں تحریک عدم اعتماد کے حق میں ایز سچ ہوں ہی نہیں. نواز شریف صاحب کا یہ کہنا ہے کہ اگر عمران خان صاحب کی گورنمنٹ ختم کر دی جاتی ہے تو وہ کہیں گے کہ جی کہ میں تو جناب منزل کے بہت قریب تھا, ابھی پاکستان کے جو اچھے دن شروع ہی ہونے لگے تھے کہ میری حکومت توڑ دی, مجھے گھر جانے دیا. تو یہ عمران خان صاحب کو ایک طرح سے کسی کے لیے, یعنی کہ ان کا اشارہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف ہے, کے لیے بچا کے رکھنے کے مترادف ہوگا. بہتر یہ ہے کہ جنہوں نے عمران خان صاحب کی صورت میں تجربہ کیا تھا, عمران خان صاحب کو بھی اپنی اہلیت کا پتہ چل جائے اور قوم کو بھی پتہ چل جائے کہ عمران خان صاحب کتنے پانی میں تھے, کتنے پانی میں ہیں, وہ کچھ کر سکتے ہیں, ملک کا بھلا کر سکتے ہیں کہ نہیں کر سکتے. یہ چاہ پورے ہو جائیں جس کو ہم پنجابی میں کہتے ہیں. تو لہٰذا یہ چلنا چاہیے یہ والا معاملہ. اور جو ہے وہ ایک جیسے بھی ان کا یہ کہنا ہے کہ جیسے بھی یہ حکومت آئی تو اب اس کو ٹائم ذرا پورا کرنے دیں, اور تاکہ جنہوں نے جو تجربات کرنے تھے, جو خواب دیکھے تھے اور جو چلتے ہوئے کام میں ٹانگ اڑائی تھی, تو وہ اب اس کا مزہ چکھیں. تو اس کے باوجود وہ کہتے ہیں کہ اس کے باوجود میں یہ چاہتا ہوں کہ قوم کی جان اگر چھوٹتی ہے تو پھر اس کا ایک ہی حال ہے کہ فریش مینڈیٹ جو ہے وہ آئے. اور اسی کے اوپر میرا خیال ہے کہ ٹائی پڑی ہوئی ہے. پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اول تو یہ نہیں چاہتی کہ جو ہے وہ معاملات پھر وہیں سے گنتی سے دوبارہ سے شروع ہو. ان کی خواہش ہے کہ یہ عمران خان مائنس عمران خان, کیونکہ مائنس عمران خان, مائنس الطاف, مائنس نواز شریف, یہ مائنس جو ہے نا, یہ -1 -2 یہ پاکستان کے فیورٹ فارمولے ہیں کہ فلاں مائنس ہو جائے. یہ زرداری صاحب کے دور میں ہم سنا کر رہے تھے -1 -2. اب -2 فارمولہ یعنی مسلم لیگ نون کے اوپر لاگو ہے. تو اگر یہ -2 ہو جائے تو پھر کسی کو کوئی اعتراض نہیں ہے. تو یہ فارمولے میرا خیال ہے چلنے والے ہیں نہیں. بہرحال چلتے ہیں یا نہیں چلتے, لیکن مطلب آپ کہہ لیں کہ صحافت اور سیاست کے طالب علم کی حیثیت سے سمجھ یہی آتی ہے کہ یہ فارمولے کبھی بھی نہیں چلے پاکستان میں. تو مطلب یہ کہ وہ جو اگر میں یہ کہوں بات کہ نواز شریف صاحب جو ہیں
وہ اپنے اصولی موقف پر ابھی بھی کھڑے ہیں، اور تو غلط نہ ہوگا، اور یہ بات جتائی بھی گئی، ایک ملاقاتی نے نواز شریف صاحب کو جتائی کہ جی کہ آپ کی جو ضد بڑی مشہور ہے کہ آپ جس بات پر اڑ جاتے ہیں، تو ان کا یہ کہنا ہے کہ جی کہ نہیں، میں تو وہ سیاستدان ہوں جو عوام اور مطلب یہ کہ اپنے ووٹ بینک اور عوام کی مرضی کے مطابق چلتا ہوں، تو اس طرح تو یہ نہ نظام بدلنے ہیں، نہ چیزیں ٹھیک ہونی ہیں، نہ ہماری جان چھوٹنی ہے۔ تو پوائنٹ یہ ہے کہ نواز شریف صاحب اپنی ہی شرائط کے اوپر ڈٹے ہوئے ہیں، اور جو ان کے ملاقاتی ہیں وہ باہر آ کے یہی لکھتے ہیں، یہی بتاتے ہیں کہ وہ جھکنے کے لیے، وہ مولڈ ہونے کے لیے، وہ کوئی سمجھوتا کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کی جان اسی صورت میں چھوٹے گی کہ سب کو اپنے اپنے شوق پورے کر لینے دیے جائیں۔ تو باقی اب قوم کا پتہ نہیں کیا بنتا ہے یا کیا چلتا ہے۔ سیاست ہے، سیاست میں جو لوگ بات کہی جاتی ہے وہ ہوتی نہیں ہے، اور جو ہوتی ہے وہ کہیں نہیں جاتی۔ زور اپنے اپنے لگ رہے ہیں، اور اس طرح نہیں ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون یا نواز شریف صاحب جو ہیں وہ عمران خان صاحب کو واقعی 2023 تک کا ٹائم دینے کے لیے تھے، وہ ایک محض ایک آپشن ہے۔ تو کوشش وہ یہی کر رہے ہیں جو ہماری اندرون، یعنی کہ ان کی جو کچن کیبنٹ سے اطلاعات آ رہی ہیں سامنے، کہ اسٹیبلشمنٹ اگر مائنس ہوتی ہے ساری گیم سے تو پھر ہم آگے بڑھ کے کوئی کچھ کریں گے، ادروائز تو فائدہ کوئی نہیں ہے۔ تو کیا ہوتا ہے، کیا چلتا ہے، یہ آنے والے دنوں میں لگے گا پتہ۔ فی الوقت تو عمران خان صاحب جو ہیں وہ بائی ڈیفالٹ کنٹینیو کر رہے ہیں، اور ہو سکتا ہے کنٹینیو کرتے رہیں۔ فی الوقت اتنا ہی، بہت بہت شکریہ آپ کا۔